جس طرح محمد پہ فدا رہتے تھے حیدر، ان کو بھی اسی طرح سے تھا عشق برادر. حضرت کو بھی پیارے تھے یہ بیٹوں کے برابر، جوں سایہ نہ قدموں سے جدا ہوتے تھے دم بھر. فرماتے تھے جان و تن شبتیر ہے عباس، قوت ہے میری اور میری شمشیر ہے عباس.